ہمنے بیٹا فدائے ملت کا ہے جب کے سامنے بیٹا فدائے ملت کا شیر سماعت کریں کہ تمام عمرے تمام عمر پھرا کھو کو میں نہ کھولوں گا تمام عمر پھرا کھو کو میں نہ کھولوں گا اگر جو دے فدائے ملت کا نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عرس نعیمی فدائے ملت تمام عمر کھولوں گا اگر جو دیکھ لوں چہرہ فدائے ملت کا ایک شعر سماعت کریں کہ لحد میں آ لحد میں آ کے نکیرین ہو گئے واپس لحد میں آ کے نکیرین ہو گئے واپس جو دیکھا ساتھ میں شجرا فدائے ملت کا نعرہ رسالت عرس نعیمی فدائے ملت جو دیکھا ساتھ میں شجرا فدائے ملت کا شیر سماعت کریں کہ خرابی آئے گی عقیدے میں خرابی آئے گی کیسے بھلا عقیدے میں کہ میرا پیر ہے بیٹا فدائے ملت کا
مسلک اعلی حضرت شہزادہ فدائے ملت عرسِ نعیمی فدائے ملت. اگر حضور صاحب سجادہ کی اجازت ہو تو ایک شعر مقطعے کی صورت میں. جی سماعت کریں. کہ بفیض صدر فاضل یہاں زمانے سے, کہ بفیض صدر فیض صدر افاضل زمانے سے لٹایا جاتا ہے صدقہ فدائے ملت کا. ایک بار فدائے ملت کے ہاتھوں کو اٹھائیں. ہاں فدائے ملت کے نام پہ دونوں ہاتھوں کو.